बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैंने गुज़श्ता वीडियोज़ में था इस बात का जिक्र किया था कि कैसे इस मुल्क और इस मुल्क के माहौल को जो है वो कंट्रोल किया जा रहा है। हालांकि देखा जाए तो साइफर, ऑडियो लीक्स, ये सारी वो चीज़ें हैं जिससे आज़ादाना माहौल को जो है वो कंट्रोल किया जा रहा है। किसी ने बड़ी ज़बरदस्त बात कही थी कि जब मगरबी ममालिक में कोई क्वेश्चन पूछता है तो वहाँ की गवर्नमेंट जो है उस क्वेश्चन का आंसर तलाश करती है, लेकिन पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहाँ पे कोई क्वेश्चन पूछता है तो पहले उस क्वेश्चन पूछने वाले को जो है वो ढूंढा जाता है। और इसकी बेहतरीन एग्जाम्पलें भी जो है वो आपके सामने देखा जाए तो अरशद शरीफ साहब, इमरान रियाज खान साहब, इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, ये सारे वो लोग हैं जिन्होंने क्वेश्चन पूछे थे। और फिर उसके बाद जो है इनको ढूंढा गया, उसके बाद इनको जो है उठाया गया, फिर इन पे तशद्दुद किया गया, फिर इन्हीं के मुंह से जो है उन सवालों के जवाब दिए गए। हालांकि मसला ये नहीं आ रहा कि माहौल को कंट्रोल किया जा रहा है या मुल्क को कंट्रोल किया जा रहा है। मसला यहाँ पे ये आ रहा है कि इस कंट्रोल करने की वजह से जो है आज पाकिस्तान कहां खड़ा है, हमारे बाद आजाद होने वाला मुल्क बांग्लादेश कहां खड़ा है। इवन के देखा जाए तो आने वाले वक्तों में जो है वो अफगानिस्तान भी पाकिस्तान से आगे जाता हुआ जो है वो नजर आ रहा है। अदालती फैसले ने जो है वो साइफर केस में जो है वो बड़ी इंटरेस्टिंग एक हुक्मनामे में बात कही थी, और उन्होंने उसमें ये थी कि इमरान खान साहब ने जो है साइफर को अपने सियासी मकसद के लिए जो है वो इस्तेमाल किया है। हालांकि देखा जाए तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी जो था इन ऑडियोज को अपने सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल किया है। हालांकि अदालतों को चाहिए था कि इन जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा थे जिनके पास ये ऑडियोज थी उनको बुलाती, उनसे पूछती कि आपके पास जो है ये ऑडियोज कहां से आई, या आपको ये ऑडियो कौन फराहम करता है, या जो इनके पास जो ऑडियो फराहम कर रहे हैं उनके पास मजीद कितने डाटाज हैं जो आपको फराहम किए जा सकते हैं या आपको फराहम कर दिए गए हैं। अब मैंने आपको बताया ना कि अदालत ने जो था वो खास इंटरेस्ट शो नहीं किया, और यही वजह है कि इन सारी चीजों को जो है वो कंट्रोल किया जाता है। फिर जो है वो आईनी इदारों को जो है वो ब्लैकमेल किया जाता है ताकि अपनी मर्जी के जो फैसले हैं इस मुल्क पे मुसल्लत किए जा सके। हालांकि देखा जाए तो नवाज शरीफ साहब ने अपने दौरे हुकूमत में इस चीज को एक्सपोज करने की कोशिश की थी, लेकिन वो नाकाम रहे। लेकिन वक्त ने और इमरान खान साहब ने जो है इन सारी चीजों से पर्दा उठाया, उन सारी चीजों को जो है वो एक्सपोज किया। हमारी जो आज की पहली न्यूज है वो इलेक्शन के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट में जो है वह 90 रोज में इलेक्शन करवाने के हवाले से जो है वो समाअत होती है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो है वो अली जफर साहब अदालत में पेश होते हैं, और बड़ा जबरदस्त इंटरेस्टिंग मुकालमा दोनों के दरमियान होता हुआ नजर आता है। और उसके बाद जो है वो चीफ जस्टिस साहब इलेक्शन कमीशन के वकील को जो है वो रोस्ट्रम में बुलाकर जो है वो पूछते हैं कि भाई बताएं इलेक्शन के हवाले से आपके पास क्या खबर है, या इलेक्शन कमीशन ने जो है कुछ खबरें आपके साथ भी शेयर होंगी। लेकिन उसके बाद जो है वो इलेक्शन कमीशन के वकील जो है वो अदालत को बताते हैं कि 11 फरवरी को जो है वो मुल्क भर में इंतखाबात होंगे। इसके अलावा उनका मजीद कहना था कि 3 से 5 दिन हतमी फहरिस्तों में लगेंगे, 5 सितंबर को फहरिस्तें मुकम्मल हो जाएंगी। उसके बाद उन्होंने कहा कि 29 जनवरी को जो है वो हल्का बंदियों के जो है वो तमाम इंतजामात जो है उनके मुकम्मल कर दिए जाएंगे। इसके बाद जो है वो इलेक्शन कमीशन ने जो है वो इंतखाबात की शेड्यूल से मुतल्लिक जो है वो सुप्रीम कोर्ट को भी आगाह कर दिया है। इसमें जो सबसे मुझे इंटरेस्टिंग चीज़ जो थी वो ये नज़र आई है कि जो इलेक्शन कमीशन के वकील थे उन्होंने जो था वो अदालतों को बताया कि अवाम की आसानी के लिए जो है वो इतवार को ढूंढा जा रहा है। मेरे ख्याल में जो है वो इलेक्शन कमीशन के बाद जो कैलेंडर है उसमें इतवार कहीं पे भी मौजूद नहीं है। लेकिन अगर देखा जाए तो सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने जो था वो इलेक्शन की तारीख के हवाले से जो थी वो बड़ी कोशिशें की, लेकिन हमने ये भी देखा कि इन तमाम सियासी जमातों की तरफ से जो था वो बड़ा इनको बुरा भला भी कहा गया। इवन के यहाँ तक कि भी कहा गया कि सदर पाकिस्तान जो है वो कौन होते हैं जो इलेक्शन की तारीख दें। हालांकि देखा जाए तो अब जो थे उसके बाद तमाम सियासी जमातें जो थी वो इलेक्शन कमीशन को ये जोर देती रही कि इलेक्शन की तारीख अनाउंस करें या कोई तारीख दें, और इलेक्शन कमीशन ने जो था साफ माजरत की। और उसके बाद हमने देखा कि जो ये तमाम सियासी जमातें जो थीं उन्होंने जो था इस चीज़ पे जोर रखा हुआ था कि जो है वो इलेक्शन कमीशन जो है वो तारीख दे। लेकिन मैंने आपको बताया ना कि सदर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने जो था वो इलेक्शन के हवाले से बड़ी कोशिशें की। इवन के इलेक्शन कमिश्नर को भी जो था वो इस चीज़ पे ख़त लिखा था, लेकिन उस पर जो था सिकंदर सुल्तान राजा ने जो था नाराज़गी का जो है वो इजहार करते हुए जो था वो कहा था कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब को जो है वो कोई हक नहीं पहुंचता कि वो इलेक्शन की तारीख दें। हालांकि उसमें कोई ऐसी बात नहीं थी, और उस जो था वो ख़त में सिर्फ और सिर्फ ये बात कही गई थी कि जो अगर 90 दिन पूरे होते हैं तो उस हिसाब से जो है वो इस दिन इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन मैंने आपको बताया ना कि इस टाइम जो था
وہ اگر دیکھا جائے تو الیکشن کمیشن کا جو ایک کام ہے وہ صرف اور صرف الیکشن جو ہے وہ کروانا ہے. نہ ہی ان کا کام جو ہے وہ معیشت کے حوالے سے ہے, نہ ہی ان کا جو ہے وہ کام جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ سرحد پہ جو ہے وہ پاکستان کی حفاظت کریں. ان کا صرف جو ہے وہ ایک ہی کام ہے, وہ الیکشن کروانا. اس پہ بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ نے مداخلت کروا کے جو ہے وہ زور زبردستی سے جو ہے وہ الیکشن سے ایک تاریخ جو ہے وہ اناؤنس کروائی ہے. لیکن اگر تو یہ الیکشن جو سپریم کورٹ ہے اگر یہ آج بھی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے وکیل کو نہ بلاتی تو نہ جانے پتہ نہیں الیکشن کمیشن جو ہے وہ کب اس چیز کی تاریخ کو اناؤنس کرتا یا کب جو ہے اس کو تاریخ دیتا. اب اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کے پاس جو ہے وہ 11 فروری کی تاریخ نہیں تھی, لیکن صرف اور صرف الیکشن کمیشن کے وکیل کے پاس تھی. حالانکہ الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا کہ یہ چیز پہلے ہی اناؤنس کر دیتا تاکہ ان سارے جھگڑوں سے جو ہے وہ نکالا جا سکتا. ایون کہ آپ نے اس وجہ سے جو ہے عدالتوں کا بھی وقت ضائع کیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ الیکشن کی کمپین جو ہے وہ کس طرح چلاتی ہیں. لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف جو ہے کافی مشکل میں ہے, کیونکہ ان کے جو چیئرمین ہیں اور دوسرے صدر ہیں ان ساروں کو جو ہے وہ جیلوں کے پیچھے ڈالا گیا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ ان پہ مختلف قسم کے مقدمات بنائے ہوئے ہیں. اب دیکھنا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ الیکشن میں کس طرح جو ہے وہ حصہ لیتی ہے. حالانکہ جو ہے اگر آسان الفاظ میں بتاؤں تو اس ٹائم جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو کسی قسم کا جو ہے وہ جلسہ کروانے کی بھی جو ہے وہ اجازت نہیں مل رہی. یہ تو بات میں آگے اب چل کے آپ کو بتاؤں گا. لیکن ہماری جو دوسری نیوز ہے وہ بیسیکلی شاہ محمود قریشی کے حوالے سے. شاہ محمود قریشی کی جیل میں طبیعت خراب, ہسپتال منتقلی کی اجازت. اچھا, جیل انتظامیہ کا جو تھا وہ یہ بتانا تھا کہ شاہ محمود قریشی کو جو تھی وہ پتے میں تکلیف محسوس ہوئے, جس کی وجہ سے جو ہے ان کو پمز ہسپتال میں جو ہے منتقل کیا گیا ہے. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ڈاکٹروں نے یہ کہا ہے کہ شاہ محمود قریشی کے جو ہیں وہ ٹیسٹ کروائے جائیں. ایون کہ جو ہے وہ شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ سیفر کیس میں جوڈیشل ریمانڈ میں جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں ہی ہے. اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس ٹائم جو ہے وہ بڑی مشکلات جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو ہیں وہ کھڑی کی گئی ہیں. اب مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس الیکشن میں حصہ لے پائیں گی یا جو ہے مزید جو ہے ان کو دیوار کی طرف لگایا جائے گا. ہماری جو اگلی نیوز ہے وہ ہے بیسیکلی 9 مئی کے جلاؤ گراؤ کے حوالے سے ہے. لاہور کی انسدادی دہشت گردی کی عدالت میں 9 مئی کو جلاؤ گراؤ کے مقدمے میں خدیجہ شاہ کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری پر سماعت ہوئی ہے. دوران سماعت عدالت میں مقدمے کا ریکارڈ پیش نہ کیا جا سکا, اور مزے کی بات یہ کہ کیس جو ہے وہ لاہور چل رہا ہے اور جو ریکارڈ ہے وہ اسلام آباد پڑا ہوا ہے. اس ٹائم جتنی مشکلات جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو ہیں وہ کھڑی کی گئی ہیں. اور میں نے آپ کو کہا نا اس پہ مزید کیا کہنا تھا. عدالت میں پروسیکیوشن نے موقف اختیار کیا کہ مقدمے کا ریکارڈ اسلام آباد میں ہے. عدالت نے آئندہ سماعت پر مقدمے کا ریکارڈ طلب کرتے ہوئے سماعت 6 نومبر تک ملتوی کر دی. اور میں نے آپ کو کہا کہ اس ٹائم بڑی عجیب بات ہے کہ عدالتیں جو ہیں وہ اس طرح کا جو ہے وہ دیکھ رہی ہیں کہ کیا عدالتوں کا مذاق بنایا جا رہا ہے کہ مقدمہ جو ہے وہ لاہور چل رہا ہے اور مقدمے کی جو آپ یہ کہیں کہ رپورٹ جو ہے وہ اسلام آباد پڑی ہوئی ہے. او بھائی, اسلام آباد کس لیے پڑی ہوئی ہے؟ کیا وہاں پہ جو ہے کوئی نئے اس میں جو ہے مقدمات شامل کیے جا رہے ہیں یا کچھ اس طرح مزید جو ہے وہ چیزیں شامل کی جا رہی ہیں؟ لیکن میں نے آپ کو کہا کہ اس ٹائم جو ہے وہ عدالتیں بڑی ہی بے بس نظر آ رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. اگر دیکھا جائے تو اگر تو مقدمے میں کچھ تھا یا جو ہے مقدمے میں کچھ ہے, اب یہاں پہ جو ہے وہ سارا کچھ آپ ذرا دیکھیں کہ یہ جو تھی وہ بیسیکلی قبل از گرفتاری یا ضمانت کی جو تھی وہ درخواست تھی جس پہ جو تھا وہ ہیئرنگ ہوئی ہے. اب یہاں پہ جو ہے وہ پروسیکیوشن صاحب نے جو ہے وہ صاف بتایا کہ مقدمہ جو ہے وہ لاہور ہو رہا ہے لیکن جو ہے وہ اس کا ریکارڈ جو ہے وہ اسلام آباد پڑا ہے. اب اسلام آباد دیکھنا یہ کہ اسلام آباد میں جو ہے وہ ریکارڈ کر کیا رہا ہے. اب یہ تو جو ہے وہ عدالتوں کو دیکھنا چاہیے کہ جو ہے عدالتوں کا مذاق بنایا جا رہا ہے. ایون کہ اگر کوئی اور مذاق بنائے تو اس کے لیے جو ہے وہ توہین عدالت کا جو ہے وہ نوٹس جاری ہو جاتا ہے. ہماری جو اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی ہے پاکستان پیپل پارٹی کے حوالے سے ہے. احتساب عدالت اسلام آباد میں راجہ پرویز اشرف کے خلاف رینٹل پاور پروجیکٹ ریفرنس پر جج محمد بشیر نے سماعت کی اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ دوران سماعت احتساب عدالت نے دیگر ملزمان کی حاضری لگائی اور غیر حاضر ملزمان کو نوٹس جاری کر دیے. اب یہاں پہ جو تھا اس عدالت میں جو تھے وہ راجہ پرویز اشرف صاحب جو تھے وہ موجود نہیں تھے. ان کی طرف ان کے وکیل جو تھے وہ عدالت میں حاضر ہوئے تھے. ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ وکیل صفائی نے کہا کہ دلائل اس لیے نہیں دے سکے کیونکہ احتساب عدالت فیصلہ نہیں کر سکتی اور کیونکہ جو ہے وہ اس ٹائم کوششیں یہ کی جا رہی ہیں کہ نیب ترمیم کی وجہ سے جو ہے جو
عمر عطا بندیال صاحب جو تھے وہ آخری دن جو بات کر کے گئے تھے یا جو فیصلہ کر کے گئے تھے نیم ترمیم کے حوالے سے، اس فیصلے کو جو ہے کالعدم قرار دیا جائے، تاکہ جتنے بھی احتساب عدالت کے جو کیسز چل رہے ہیں یا جو آپ دیکھ رہے ہوں گے جو پاکستان پیپل پارٹی کے حوالے سے یا پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے، ان تمام کیسز کو جو ہے وہ بند کیا جا سکے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز صاحب جو ہیں وہ کیا فیصلہ سناتے ہیں، لیکن اگر یہ فیصلہ سنا دیا اور اس جو ہے وہ حکم نامے کو معطل کر دیا تو یہ تمام جتنے بھی جو کیسز چل رہے تھے احتساب عدالت میں یا دوسرے جو کیسز تھے، یہ تمام کیسز جو ہیں بند کر دیے جائیں گے، اور اسی طرح ہی جو ہے وہ عدالتوں کا مذاق اڑایا جائے گا۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ کس طرح جو ہے وہ ماحول کو اور اس جو ہے پاکستان کو کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف کو کراچی میں جلسے کی اجازت سے متعلق کیس، قانون میں جلسے کی ممانعت نہیں تو اس کو کیوں روکا جا رہا ہے، یہ عدالت نے سرکاری وکیل سے پوچھا ہے، جس پر پاکستان تحریک انصاف کے وکیل کا کہنا تھا کہ ہمیں کراچی میں کہیں پہ بھی جو ہے وہ جگہ دی جائے تاکہ ہم جو ہے وہ جلسہ کر سکیں، جس پہ جو ہے عدالت نے ڈپٹی کمشنر کو جو ہے وہ نوٹس جاری کرتے ہوئے جو ہے وہ رپورٹ 10 نومبر تک جو ہے وہ پیش کرنے کی ہدایت بھی کر دی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ پاکستان تحریک انصاف کے جلسے کے حوالے سے جو ہے وہ کیا حکم دے پائے گی، یا دیکھنا یہ ہے کیا ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو کراچی میں جلسے کی اجازت دے دی گی یا نہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن اس ٹائم جو ہے وہ تمام سیاسی جماعتوں کی طرف سے جو ہے وہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو ہے وہ اب کیونکہ الیکشن کا جو ہے وہ ڈیٹ بھی اناؤنس ہو گئی ہے، اب یہاں پہ جو ہے وہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ الیکشن کی طرف جا رہی ہیں اور الیکشن کی کمپین جو ہے انہوں نے سٹارٹ کرنی ہے۔ لیکن میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس ٹائم جو ہے وہ ماحول جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ نہیں دے رہا، اور دیکھنا یہ کہ آنے والا وقت جو ہے یا آنے والا ماحول جو ہے وہ کیا پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دے پائے گا یا نہیں۔ میری نیوز جو تھی آج تک یہیں تک تھی، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔